کیا چل رہا ہے دوستوں، میں ہوں ہمارے سن، آپ دیکھ رہے ہیں ایم سی ٹیک پرو۔ تو آج کی ویڈیو خاص ہونے والی ہے کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک گیمنگ پی سی بلڈ کرنے والے ہیں 30,000 روپیز کا۔ تو جو لوگ کم بجٹ میں گیمنگ کرنا چاہتے ہیں، اچھی گیمنگ، ہائی گیمنگ نہیں، اچھی جیسے 60 FPS پہ، تو یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو ڈیسنٹ بجٹ میں ایک گیمنگ پی سی بلڈ کرنا چاہتے ہیں اور آج کل جو پاپولر گیم ہیں ٹرپل اے ٹائٹل گیمز ان کو پلے کرنا چاہتے ہیں۔ تو ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ سارے پارٹس کو باری باری جان سکیں۔ تو میں سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دو، ویڈیو کو لائک کر دو۔ چلیے پروسیس شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے جو اس پی سی بلڈ میں ہم نے پروسیسر یوز کیا ہے وہ ہے انٹیل G4567 جنریشن کا پینٹیم ڈوئل کور پروسیسر۔ یہ ایک کم بجٹ پروسیسر ہے جس پہ آپ اچھی گیمنگ کر سکتے ہیں، جو 2 کور 2 تھریڈ کے ساتھ آتا ہے، اور یہ ایک بہت کم بجٹ پروسیسر ہے جس کی بہت کم قیمت ہے، اور یہ مجھے پڑا ہے تقریباً 5,675 روپے میں۔ امیزون پہ آپ کو یہ فری مل جائے گا، نہیں تو آپ کو آف لائن مارکیٹ میں بھی آرام سے مل جائے گا۔ یہ آج کل ایک ٹرینڈ پی سی ہے جو ہر لو بجٹ گیمر کے پاس یہ پروسیسر ہوگا۔ تو اس پروسیسر کو ضرور چیک کریں کیونکہ یہ ایک بہت لو بجٹ پروسیسر ہے جو آپ کو اچھی گیمنگ کرا سکتا ہے، اور یہ کور i3 کے برابر اس کی جو ہے فریکوینسی، یہ سارا یہ تقریباً 3.3 گیگا ہرٹز کا پروسیسر ہے جو آپ کو کور i3 کے برابر پرفارمنس دے سکتا ہے۔ تو سیکنڈ نمبر پہ ہم نے جو اس میں مدر بورڈ استعمال کیا ہے وہ ہے گیگا بائٹ کا GA-H110MS2 ساکٹ LGA1151 مدر بورڈ۔ تو یہ ایک بہت ہی اچھا گیمنگ مدر بورڈ ہے، اور اس کی قیمت بھی اتنی زیادہ نہیں ہے، جو یہ آپ کو فریلی مل جائے گا کسی بھی آف لائن یا آن لائن اسٹور سے۔ یہ ایک بہت بہترین اور ہائی پرفارمنس لو بجٹ مدر بورڈ ہے جس پہ آپ اچھی گیمنگ کر سکتے ہیں۔ زیادہ اتنا ہیوی تو نہیں ہے پر لو بجٹ کے لیے بہت ہی اچھا ہے، اور اس کی قیمت مجھے پڑی امیزون سے 4,455 روپیز۔ تو آپ اس کو ضرور بائی کریں، یہ ایک فٹ مدر بورڈ ہے لو بجٹ گیمرز کے لیے۔ اور تیسرے نمبر پر جو چیز ہم نے ریم استعمال کی ہے وہ ہے کراس ایئر کی 8GB DDR4 کی LPX 2400 MHz C16 ریم کٹ، اور یہ ایک آج کل تو منیمم ریم آپ کے پاس 8GB ہونی چاہیے تاکہ آپ ہر گیم کو فریلی رن کر سکیں۔ جس گیم کے ریکوائرمنٹس 4GB آپ اس کو 8GB دیں گے تو آپ کو بہت سموتھ پرفارمنس دے گی۔ تو یہ ریم بہت ہی اچھی ہے اور یہ اتنی بہت کم بجٹ میں آپ کو امیزون سے مل جائے گی، اور اس کی قیمت مجھے پڑی ہے تقریباً 2900 روپیز۔ تو آپ کو یہ آف لائن مارکیٹ میں مل جائے گی، اور یہ ریم بہت اچھی ہے، پر میں آپ کو یہی صلاح دوں گا کہ آپ کم سے کم 8GB ریم رکھیں، کیونکہ 8GB سے کم آج کل جو گیمز آ رہی ہیں جیسے آپ دیکھو گے PUBG PC Battlefield 5 اس طرح کی گیمز اگر آپ نے رن کرنی ہے تو منیمم 8GB ریم ریکوائرڈ ہے۔ تو آج کل تو 8GB ریم تو عام ہوتی ہے، وہ پہلے کا ٹائم تھا جب 4GB ریم ہوتی تھی، جو بندہ گیم GTA 5 اس طرح کی گیم رن کر سکتا تھا۔ آج کل تو آپ 10-15,000 کی گیمنگ پی سی پہ GTA 5 رن کر سکتے ہیں، پر GTA 5 کا وہ 2013 میں ریلیز ہوئی تھی گیمز، اور آج کی جو آپ دیکھ سکتے ہیں 2018-19 کی گیم آ رہی ہیں Battlefield 5 PUBG PC Battlefield 1 اس طرح کی ٹائپ کی گیم اگر آپ نے کھیلنی ہے تو منیمم 8GB ریم آپ کو ضرورت پڑے گی۔ تو اور فورتھ نمبر پہ جو چیز ہم نے اس میں یوز کی ہے وہ ہے اس کی ہارڈ ڈرائیو۔ تو یہاں پہ ہارڈ ڈرائیو میں ہم نے ویسٹرن ڈیجیٹل کی WD10EZEX 1TB کی انٹرنل ہارڈ ڈرائیو ہم نے یوز کی ہے، اور یہ ہارڈ ڈرائیو اس میں ہم نے ایک علیحدہ سے SSD بھی یوز کیا ہے۔ اگر آپ نے تھوڑا سا اوپر کھینچ کر آپ 3,500 تک جائیں گے تو آپ کو ایک اچھی سیمسنگ کی SSD بھی مل جائے گی جس کے بارے میں آپ آگے بتاؤں گا، اور اگر آپ نے 30,000 سے نیچے رکھنا ہے تو پھر آپ کو 27,000 میں پڑ جائے گا سارا بجٹ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور یہ ایک بہت ہی اچھی ہارڈ ڈرائیو ہے کیونکہ آج کل کی جو گیمز ہیں ہیوی گیمز ہیں، اس کو کم کچھ گیمز آپ رکھ سکتے ہیں جو اچھی گیم ہو۔ اب آپ کو پتہ ہے آف کورس کہ آج کل کی جو گیم ہے ان کا سائز 120GB تک ہے، تو کچھ گیم کا 180GB تک ہے، کال آف ڈیوٹی بلیک آپس 4 3 اس طرح کے گیمز کا۔ تو کوئی نہیں، تو 5th نمبر پہ جو پاور سپلائی میں ہم نے یوز کیا ہے کراس ایئر کی VS450 واٹ پاور سپلائی۔ یہ ایک اچھی پاور سپلائی ہے آپ کے گرافکس کارڈ کو اوور کلاک کرنے کے لیے، آپ کے PC کو ایک اچھی پرفارمنس میں دینے کے لیے یہ ایک بہت ہی
بہترین بیسٹ پاور سپلائی ہے جس کی قیمت مجھے پڑی ہے تقریباً 2600 روپے، اور ہارڈ ڈرائیو کی مجھے قیمت پڑی تھی، میں بتانا بھول گیا، اس کی قیمت مجھے پڑی تھی تقریباً 3000 روپے۔ تو اس کے بعد اس کی گرافکس کارڈ میں ہم نے یوز کیا ہے، جو کہ اہم چیز ہے گیمنگ پی سی کی، کیونکہ ساری جان تو گرافکس کارڈ ہوتی ہے۔ اگر گرافکس کارڈ کے بغیر تو آپ کورا 7 بھی لگا لیں گے تو وہ آپ اچھی گیمز نہیں کھیل پائیں گے۔ تو گرافکس کارڈس سب سے اہم چیز ہے گیمنگ میں۔ تو اس میں ہم نے ایک لو بجٹ گرافکس کارڈ استعمال کیا جو ہے زوٹیک کا G4 GT 730 4GB زون ایڈیشن گرافکس کارڈ۔ یہ ایک لو بجٹ گرافکس کارڈ ہے اور یہ بہت زیادہ استعمال ہونے والا گرافکس کارڈوں میں سے ایک ہے، جیسے 750 710 750 Ti ان گرافکس کارڈوں میں سے ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھا لو بجٹ گرافکس کارڈ ہے۔ اس کی اچھی بات یہ ہے اگر میں چاہتا تو میں 750 Ti استعمال کر سکتا تھا، پر اس کی قیمت تھوڑی زیادہ تھی اور اس کی وی ریم کم تھی۔ تو یہ GTX 750 Ti سے تھوڑا سا لو ہے، پر اس میں آپ کو وی ریم اس کی 4GB مل جائے گی، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے، کیونکہ وی ریم جتنی زیادہ ہوگی اتنا گرافکس کارڈ پہ لوڈ کم پڑے گا اور اتنی اچھی وہ پرفارمنس دے گا۔ جس طرح ریم ہوتی ہے گرافکس کارڈ کی بھی، اس طرح وی ریم زیادہ ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ اور گرافکس کارڈ مجھے بہت چیپ مل گیا، اس کی قیمت مجھے پڑی تقریباً 6000 روپے، اور یہ امیزون سے آپ کو یہ فریلی مل جائے گا۔ تو اس کے بعد ہم نے SSD، جو کہ ہم نے ایک ایکسٹرا چیز اس میں یوز کیا ہے، SSD میں ہم نے یوز کیا ہے سیمسنگ کی 250GB کی 750 EVO SSD SATA 3 2.5 IN MZ 750250BW۔ اس کا نام تھوڑا بڑا ہے پر کوئی نہیں۔ تو یہ ایک 250GB کی SSD ہے، بہت اچھی سپیڈ ہے، جس کی اگر آپ چاہیں تو لگا سکتے ہیں، پر کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر نہ چاہے تو پھر بھی خیر ہے۔ اور اینڈ پہ جو ہم نے چیز اس میں یوز کی ہے وہ ہے اس کی کیسنگ، اس کا کیبنٹ میں ہم نے یوز کیا ہے کراس ایئر کا کاربائڈ سیریز CC90110500WW مڈ ٹاور اسٹیل گیمنگ کیس ود ریڈ LED بلیک کلر میں یہ آپ کو مل جائے گا، اور اس میں آپ کو پاور کولر بھی مل جائے گا۔ اور آپ چاہیں تو اس میں ایکسٹرنل اپنا بھی لگا سکتے ہیں پاور کولر، پر جو اس کے ساتھ آئے گا وہ ایک اچھا کولر ہوگا، اور اس میں RGB لائٹنگ بھی ہوگی۔ تو یہ کمپوننٹس تھے جو آپ کو ایک اچھا گیمنگ PC بنانے میں مدد دیں گے، کیونکہ یہ سارے اگر آپ لگاتے ہیں تو آپ کو 30,000 کے اراؤنڈ ایک بیسٹ گیمنگ PC بن جائے گا، جو کہ آج کل کی AAA ٹائٹلز اور ہیوی گیمز جو آج کل ہیں اور آنے والے فیوچر ٹائم میں بھی آپ کو یہ سپورٹ دے گا۔ پوری گیم جہاں تک اس کی ہمت ہوگی، یہ آپ کے ساتھ گیم میں اچھی پرفارمنس دینے کی پوری کوشش کرے گا، کیونکہ آنے والے ٹائم میں تو آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح کی گیمز آئیں گی، وی ڈونٹ نو، پر جو دیکھا جائے گا جب آپ اپ گریڈ کریں گے تو اپ گریڈ بھی آپ اس میں حساب رکھ سکتے ہیں، کیونکہ اب اپ گریڈ تو ہر چیز بندہ کر سکتا ہے، کیونکہ جیسے اگر آپ کے پاس تھوڑے پیسے آئیں گے، ابھی نہیں ہیں، جب آئیں گے تو پھر میں آپ اس میں پروسیسر i3 یا 5 لگا سکتے ہیں۔ پر میں کہتا ہوں کہ پروسیسر کے علاوہ سب سے زیادہ اہم چیز جو آپ نے اپ گریڈ کرنی ہے وہ آپ نے گرافکس کارڈ اپ گریڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کا دل بھر جائے 730 سے تو آپ اس کو آرام سے بیچ سکتے ہیں، یہ آرام سے بیچ جائے گا۔ اس کو بیچنے کے بعد آپ 950 یا 1050 Ti تک اپ گریڈ کر سکتے ہیں، جو ایک سپورٹیبل مدر بورڈ ہے اور مدر بورڈس کو پورا سپورٹ دے گا۔ تو یہ تھا جو ہمارا PC ایک بیسٹ گیمنگ PC ہے۔ تو اگر آپ کو یہ PC پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں اپنے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور یہ PC آپ کو بیسٹ پرفارمنس دے گا، آپ کو 60 FPS 1080p پہ اچھی گیمنگ کرائے گا۔ تو میں چینل کو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں۔ تب تک میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے۔